شفیع المذنبین رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ تبارک و تعالی اس پر 10 مرتبہ رحمت فرمائے گا۔ مولایا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولایا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد سید الکونین واسطہ لے، محمد سید الکونین واسطہ لے، بل پڑی قینی من عرب و من آدمی، مولا یا صلی و سلم دائماً اللہ علیہ وسلم۔
كل